ارشد کا جانشین ہے، ایک مائے جبین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، زندگی گزاری شیخ کے قدموں میں اس طرح، سوچا وہی کیا وہی چاہتے تھے جس طرح، بنایا جو حیات میں وہ مسند نشین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے۔ جاتے آج ہر طرف لیے افکار مرشدی، بیٹھے جگہ تو لگتا ہے دربار مرشدی، جاتے آج ہر طرف لیے افکار مرشدی، بیٹھے جگہ تو لگتا ہے دربار مرشدی، غزنوی دربار کا یہ مقام مبین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین، مرشد کا جانشین ہے، ایک مقام جبین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے۔ ہے بات نہیں تقدیر کے رتبے جنہیں ملے، جس کے لیے فیض کے سب در کھلے، سالک امانتوں کا یہی یقین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، مرشد کا جانشین ہے، ایک مقام جبین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، امانتوں کا یہی یقین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین ہے، مرشد کا جانشین ہے، ایک مقام جبین ہے، سلطان العارفین تو سلطان العارفین۔ نور کا گلشن سجایا پیر علاؤالدین نے، نور کا گلشن سجایا پیر علاؤالدین نے، مثنوی کو پھر جگ